سر یہ کمشنر صاحب کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں. سر یہ ان لوگوں کی لسٹ ہے جو کروڑوں روپے لے کے انڈیا چھوڑ کے چلے گئے ہیں. ٹھیک ہے میں دیکھ لوں گا اس کو. اور سر یہ وہ لسٹ ہے جو کروڑ کا اسکیم کیا ہے. ٹھیک ہے میں دیکھ لیتا ہوں سر. سر سب کو آپ دیکھ لیں گے تو ہم کس کو پکڑیں گے؟ تم انہیں پکڑو جو ہیلمیٹ نہیں پہن رہا. کیا بولتا ہے؟ اور انہیں پکڑو جو بھوک مٹانے دو ٹائم کی روٹی چرا کے کھا رہا ہے. سر اس سے دیش کی اکنامک گروتھ کو کیا فائدہ ہوگا؟ تمہاری تو گروتھ ہو رہی ہو نا. تمہارے لیے تو کئی چیزوں کی پرمیشن دیتے ہیں تاکہ تم چپ رہو. سر میں سمجھا نہیں. ہم اگر ہائی وے پہ وائن شاپ کا لائسنس نہیں دیں گے تو تم ڈرنک اینڈ ڈرائیو کے کیس میں کسے پکڑو گے؟ ہاں ان کے گھر کو جا کے پکڑو گے. کرسی بچا کے. سب کو پتا ہے پولوشن شہر میں کس سے ہو رہا ہے, گورنمنٹ بسز سے اور انڈسٹریز سے. لیکن تم پکڑتے کسے ہو؟ غریب آٹو والوں کو اور پرائیویٹ گاڑیاں والوں کو. کس نے دی تمہیں اس کی پرمیشن؟ رکھ رہے نام تمہارا خیال کرسی بچا کے. خوش رہو اپنی جگہ. سر یہ فائنانس ہے. ہاں ان کے پاس کچھ اسکیم ہے, کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. اچھا میں کئی ایک نام اس کو ریسرچ کر کے یہ اسکیم بنایا سر. سر آپ یہ پاس کر دیا نا, میں کنفرم بول رہا ہوں سر, یہ دیش کی غریبی 3 سال کے اندر اندر غائب ہو جاتی سر, کنفرم ہے. ابھی وہ غریب کے مسیحا سن, غریبی دور کرنا ہے نا ہم 3 مہینے میں کر سکتے ہیں, لیکن سالہ اگر غریبی دور کر دیں گے تو ہم سپنے کس کو دکھائیں گے, بھاشن کس کو سنائیں گے؟ ہاں اگر سب کے پاس پیسہ آ جائے گا تو ہم ووٹ کیسے خریدیں گے؟ اور یوتھ کو اگر ہم جاب دے دیں گے تو 200 روپے کے خاطر ہمارے ساتھ کینویسنگ پہ کون آئے گا؟ گاڑیوں پہ جھنڈے لگا کے ہارن مارتے ہوئے سارا دن کون پھرے گا؟ تم کو پتا ہے ہم جنتا کے لیے کیا ہے؟ وہ کون سا فون ہوتا ہے بھائی؟ وہ آئی فون ہے کچھ نہیں, لیکن جنتا ہماری دیوانی ہے. تو سر آپ ایسا نیا کیا دیں گے انہیں کہ اس کی لالچ میں آ کر آپ کو ووٹ دیں گے؟ ان کو کوئی چیز دینے کی ضرورت نہیں ہے, ان کے پاس جو آلریڈی ہے وہی لو اور وہی دینے کی بات کرو. جی میں سمجھا نہیں. ان کا پانی روکو پھر ان کو پانی دینے کا وعدہ کرو, ان کی بجلی کاٹو پھر ان کو 24 گھنٹے بجلی دینے کا وعدہ کرو, فیسز بڑھاؤ, اسکالرشپ دینے کی بات کرو, دوائیں مہنگی کرو پھر میڈیکل فری کرنے کی بات کرو, پیٹرول کا دام بڑھاؤ پھر دام گرانے کی بات کرو. ان کے پاس جو آلریڈی ہے وہی ان سے چھینو, وہ ان کو دینے کی بات کرو. یہی تو کرتے ہوئے آئے ہم آزادی سے. 50 سال پرانا کوئی بھی بھاشن کوئی بھی منتری کا نکال کے دیکھ لو اور آج کا دیکھ لو, ڈٹو سیم ہے. ہم 50 سال پہلے بھی وہی وعدے کرتے تھے, ہم آج بھی وہی وعدے کرتے ہیں. اگر آج ہم ان کو وہ چیزیں دے دیں تو اگلے الیکشن میں ان سے کیا کیا وعدے کریں گے؟ اگر دے دیا نا تو ان کی سوچ بڑھتی جائیں گی. پتا ہے یہ لوگ کیا پوچھتے ہیں؟ وومین سیفٹی, یوتھ امپلائمنٹ, فیمینزم, کہاں سے لا کے دو گے انہیں؟ سر برا نہ مانے تو ایک سوال پوچھنا. ہاں بولو. سر آپ کا دھرم کیا ہے؟ سیاست. سو ہوپ یو گائز انجوائے دس.